بسم اللہ الرحمن الرحیم، حدیث نمبر 1265، اخبرنا ابو طاہر الفقیہ املاعن، اخبرنا حاجب ابن احمد، حدثنا عبد الرحیم مبن منیب، حدثنا معاذ بن خالد، حدثنا صالح عن سعید الربعی عن عامر ابن عبد قیس انه کان یقول ثلاث آیات فی کتاب اللہ عز وجل اکتفیت بهن عن جمیع الخلائق اولهن وان یمسسک اللہ بدر فلا کاشف له الا هو وان یردک بخیر فلا راد لفضله والآیۃ الثانیہ ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز العليم والآية الثالثة وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها يعلم مستقرها ومستودعها باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی وہ جامعہ انواریہ حیدرآباد انڈیا کے زیر اہتمام اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شعب الایمان للبیہقی کا درس قسط وار جاری ہے. آج کا درس حدیث نمبر 1265 سے شروع ہوتا ہے. حدیث نمبر 1265 اس طرح ہے کہ ہمیں خبر دی ابو طاہر فقیہ نے بطور املا کے، ان کو حاجب بن احمد نے، ان کو عبد الرحیم بن منیب نے، ان کو معاذ بن خالد نے، ان کو صالح مری نے، ان کو سعید نے، ان کو عامر بن عبد قیس نے. وہ کہتے تھے کہ کتاب اللہ میں، اللہ کی کتاب میں تین آیات ایسی ہیں جن آیات کی موجودگی میں تمام مخلوقات سے بے نیاز ہوتا ہوں میں، یعنی ان آیات شریفہ کے ہوتے ہوئے مخلوق کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. ان تین آیات میں سے پہلی آیت ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِدُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. اگر اللہ تیرے ساتھ، اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچائے، اگر تجھے اللہ کوئی تکلیف پہنچا دے تو اس تکلیف کو دور کرنے والا اللہ کے سوا کوئی اور نہیں ہے. فلا کاشف له الا هو، تو اللہ کے سوا کوئی بھی اس تکلیف کو دور کرنے والا نہیں ہے. تو آیت کا یہ حصہ اس بات پر عبارت النص کے طور پر دال ہے، یعنی واضح طور پر یہ حصہ بتا رہا ہے کہ اللہ اگر تم کو کوئی تکلیف پہنچائے تو دنیا کی کوئی طاقت تمہاری تکلیف کو دور نہیں کر سکتی ہے. تمہاری تکلیف اور تمہاری مصیبت کو کوئی ذات اگر دور کر سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف خدا کی ذات ہے، اللہ کی ذات ہے. اور اس آیت کا دوسرا ٹکڑا یہ ہے وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اور اگر وہ تیرے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرے تو اس کے فضل کو رد کرنے والا کوئی نہیں ہے. یعنی اللہ اگر تمہارے ساتھ خیر کا ارادہ کرے تو دنیا کی کوئی طاقت اس خیر کو روک نہیں سکتی ہے، ٹال نہیں سکتی ہے. تو اس آیت میں واضح لفظ میں یہ پیغام ہے
عبارت و نص کے طور پر اس آیت میں یہ بات ہے کہ خیر اور شر دونوں اللہ ہی کی طرف سے ہے، خیر و شر دونوں اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ خیر اگر اللہ تمہارے ساتھ کسی خیر کا ارادہ کرے، کسی بھلائی کا ارادہ کرے، تو ساری کائنات بھی مل کر اس خیر کو روک نہیں سکتی ہے۔ والآیت الثانیہ، اور دوسری آیت یہ ہے، ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لہا وما یمسک فلا مرسل لہ من بعدہ وہو العزیز الحکیم۔ اللہ تعالیٰ جب بندے کے لیے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے تو اسے بند کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ بندے کے لیے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے تو ساری کائنات بھی مل کر اس رحمت کو روک نہیں سکتی ہے۔ تو ساری کائنات فلا ممسک لہا، تو اس رحمت کو روکنے والی کوئی طاقت نہیں ہے۔ اور جب وہ بند کر دے تو اسے کھولنے والا کوئی نہیں ہے۔ اس کے بند کر دینے کے بعد وہو العزیز الحکیم، وہ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ والثالثہ، اور تیسری آیت وہ یہ ہے، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها۔ زمین پر چلنے والا جو بھی جاندار ہے، خواہ انسان ہو، گھوڑا ہو، بیل ہو، گدھا ہو، کیڑا مکوڑا ہو، زمین پر جو بھی چلنے والا جاندار ہے، سب کا رزق اللہ کے ذمے ہے۔ اللہ نے اپنے فضل و کرم سے ہر ایک دابہ کی روزی کی ذمہ داری اپنے اوپر لے لی ہے، تو ہر دابہ کے روزی کی ذمہ داری اللہ رب العزت پر ہے۔ پھر بھی حیرت ہے کہ انسان روزی کے لیے پریشان ہوتا، پریشان ہی نہیں ہوتا، مکر و فریب، جھوٹ، دھوکا تک کرتا ہے، بلکہ رزق کے حاصل کرنے کے لیے قتل تک سے دریغ نہیں کرتا۔ حالانکہ یہ حقیقت ہے کہ ہر شخص کی روزی، ہر دابہ کی روزی کی ذمہ داری خود اللہ رب العزت نے اپنے اوپر لے لی۔ یہ واقعہ ہے۔ اس واقعہ کے باوجود انسان مکر و فریب، دھوکہ بازی، لوٹ مار، قتل و غارت گری طلب رزق کے لیے کرتا ہے، تو یہ افسوس کا مقام ہے۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے، زمین پر چلنے والا جو بھی جاندار ہے، سب کا رزق اللہ کے ذمے ہے، سب کی روزی اللہ کے ذمے ہے، اور اللہ تعالی جانتا ہے جہاں وہ رہتا ہے، یعنی اس بات کو بھی جانتا ہے کہ کہاں وہ رہتا ہے اور کہاں رہے گا، مستقر اس کے رہنے کی جگہ کو بھی جانتا ہے۔ وہ مستودعہا، اور اس بات کو بھی جانتا ہے کہ اس نفس کو کہاں سونپا جاتا ہے، یعنی رہائش گاہ کی بھی خبر ہے، اور آخری رہائش گاہ یعنی کس جگہ اسے سونپا جاتا ہے، اس بات کی بھی اللہ تعالیٰ کو خبر ہے۔ روایت نمبر 1266، انشدنا ابو زکریا ابن ابی اسحاق قال انشدنی ابو الفضل ابن الفرات الحروی
انشدنا ابو عبد الله ابن عرفة النهوي: ارغب الى الله ولا ترغب الى احد، اما رايت زمان الواحد الصمدي، الله رازق هذا الخلق كلهم حتى يفرق بين الروح والجسد. ہمیں شعر سنائے ابو زکریہ بن ابو اسحاق نے، انہوں نے کہا مجھے شعر سنائے ابو الفضل فرات حروی نے، انہوں نے کہا ہمیں شعر بتائے ابو عبداللہ بن عرفہ نحوی نے، اور اشعار یہ ہے: ارغب الی اللہ ولا ترغب الی احد، اما رأیت زمان الواحد الصمدی، اللہ رازق هذا الخلق كلهم حتى يفرق بين الروح والجسد. اللہ کی طرف رغبت کرو، اور رغبت مت کرو کسی ایک کی طرف بھی، اللہ کے سوا کسی اور کی طرف رغبت نہ کرو. دیکھا تم نے واحد صمد ذات کی طرف، دیکھا تم نے اس ذات کی طرف جو یکتا ہے بے نیاز ہے، دیکھا تم نے واحد صمد ذات کی طرف سے ضمانت کو، دیکھا تم نے. امارائیتا کیا تم نے نہیں دیکھا، امارائیتا کیا تم نے نہیں دیکھا واحد صمد اس ذات کی ضمانت کو جو یکتا ہے بے نیاز ہے، اللہ رازق هذا الخلق كلهم، اس تمام مخلوق کا رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، یہاں تک کہ روح اور جسم میں تفریق کر دی جائے، یہاں تک کہ موت آ جائے، یعنی مرتے دم تک سب کی روزی اللہ کے ذمہ کرم میں ہے. اشعار اس بات کو بتاتے ہیں جو مذکورہ آیات کے عین موافق ہیں. روایت نمبر 1267، انشدنا ابو عبداللہ الحافظ، انشدنا ابو الحسن محمد ابن محمد ابن الحسن الفقیح قال: انشدنا ابراهيم بن محمد عرفة النهوي: رزيت بما قسم الله لي وفوزت امري الى خالقي، فقد احسن الله فيما مضى ويحسن ان شاء فيما بقي. الله تعالى نے میرے لیے جو تقسیم کی ہے، مَا قَسَّمَ اللَّهُ لِي، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے جو تقسیم کی ہے میں اس کے ساتھ راضی ہوں، میں اس کے ساتھ راضی ہوں. اسی سے ملتا جلتا شعر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ہے: رزینا قسمت الجبار فینا، لنا علم وللجحال مالو. تو رب کی تقسیم سے ہم راضی ہیں. یہاں پہ محمد بن عرفہ نحوی کہتے ہیں: رضیت بما قسم اللہ لی، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے جو تقسیم کی ہے میں اس تقسیم سے راضی ہوں، مطمئن ہوں، خوش ہوں. وفوست امری الی خالقی، اور میں نے اپنا معاملہ اپنے خالق کے سپرد کر دیا ہے. کیوں؟ وہی ذات اس لائق ہے کہ سارا معاملہ اس کے سپرد کیا جائے، اور وہی ذات سارے معاملے کو حل کرنے والی ہے. اس لیے شاعر کہتے ہیں: میں نے اپنا معاملہ خالق کے سپرد کر دیا ہے، خالق کو سونپ دیا ہے. فقط احسن اللہ فیما مضا ویحسن ان شاء فیما بقی، ہے جو کچھ زندگی گزر چکی ہے، جو کچھ زندگی گزر چکی ہے
اس میں اللہ تعالیٰ نے احسان فرمایا ہے، اور جو کچھ باقی رہ گئی ہے انشاءاللہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ احسان ہی فرمائے گا، یعنی باقیہ زندگی میں بھی اللہ کی ذات سے احسان ہی کی امید ہے، جس طریقے سے کہ پچھلی زندگی میں اللہ رب العزت احسان فرماتا رہا ہے، شاعر یہ بتانا چاہتے ہیں۔ روایت نمبر 1268، انشدنا ابو عبد الرحمن انشدنا احمد بن محمد بن یزید لنفسه صلی اللہ من فضله واتقه فإن التقى خیر ما یکتسب ومن یتق اللہ یسن له وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهُ يَسْنَ لَهُ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل طلب کرو اور اسی سے ڈرتے رہو، وَتَّقِه اور اسی سے ڈرتے رہو، فَإِنَّ التُّقَى اسی سے ڈرتے رہو، یقیناً اللہ سے ڈرنا بہترین عمل ہے، انسان کی بہترین کمائی ہے۔ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَسْنَ لَهُ اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے خود راستہ بناتا ہے، اس کے لیے خود راستہ بناتا ہے اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا ہے۔ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، روایت نمبر 1269، اخبرنا ابو الحسین المقری اخبرنا ابو الحسین المقری اخبرنا الحسن بن محمد بن اسحاق حدثنا یوسف بن یعقوب حدثنا محمد بن ابی بکر حدثنا المعتمر بن سليمان عن كهمس عن ابي السليل عن ابي ذر قال قال نبي الله صلى الله عليه وسلم اني لعالم ايه لو ان الناس اخذوا به لكفتهم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب فما زال يقوله ويعيدها فما زال يقولها ويعيدها، ہمیں خبر دی ہے ابو الحسن مقری نے، ان کو حسن بن محمد بن اسحاق نے، ان کو یوسف بن یعقوب نے، ان کو محمد بن ابو بکر نے، ان کو معتمر بن سلیمان نے، ان کو کہمس نے، ان کو ابو السلیل نے، ان کو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک میں قرآن مجید کی ایک ایسی آیت جانتا ہوں کہ لوگ اگر اس پر عمل کریں تو اللہ تعالیٰ ان کی ضرورت خود پوری فرمائے گا، وہ آیت یہ ہے، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے خود راستہ نکالتا ہے اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا۔ فَمَا زَالَ يَقُولُهَا وَيُعِيدُهَا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کافی دیر تک اس آیت کو پڑھتے رہے اور اسے دہراتے رہے، فَمَا زَالَ يَقُولُهَا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کافی دیر تک اس آیت کو فرماتے رہے اور اس کی تکرار کرتے رہے، اس کو دہراتے رہے۔ روایت نمبر 1270، اخبرنا ابو عبد الرحمن السلمی
أخبرنا علي بن المعمل، حدثنا محمد بن يونس، أخبرنا الأصمعي، وأخبرنا أبو محمد جعفر بن محمد بن الحسين الصوفي بهمدان، أخبرنا أبو بكر أحمد بن إبراهيم بن شازان، حدثنا عبيد الله بن عبد الرحمن السكري، حدثنا زكريا بن يحيى، حدثنا الأصمعي قال: وأز أعرابي أخا له فقال: يا أخي إنك طالب ومطلوب، يطلبك من لا تفوته وتطلب ما قد كفيته، يا أخي ألم تر حريصا محروما وزاهدا مرزوقا؟ اسمعی کہتے ہیں کہ ایک دیہاتی نے اپنے بھائی کو نصیحت کی اور نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، اے میرے بھائی، تو طالب بھی ہے اور مطلوب بھی ہے، انک طالب و مطلوب، اے میرے بھائی تو طالب بھی ہے اور مطلوب بھی ہے، یطلبک من لا تفوتہ، تجھے وہ تلاش کرتا ہے جس سے تو بچ نہیں سکتا، جس سے تم تجھے وہ تلاش کرتا ہے جس سے تو بچ نہیں سکتا، وَتَطْلُبُ مَا قَدْ كَفَيْتَهُ، اور تو خود اس چیز کو تلاش کر رہا ہے جس چیز کی تجھے ضرورت نہیں ہے، جس چیز کی تجھے ضرورت نہیں ہے تو ایسی چیز کو تلاش کر رہا ہے، یا اخی الم تر حریصا محروما محروما وزاہدا مرزوقا، کیا تم نے نہیں دیکھا، الم تر حریصا محروما حریص کو، لالچی محروم شخص کو تم نے نہیں دیکھا، اے میرے بھائی آپ نے بہت سے حرص کرنے والے محروم شخص کو دیکھے ہوں گے اور بہت سارے دنیا سے بے رغبتی کرنے والے، رزق پانے والے کو بھی آپ دیکھے ہوں گے، الم تر حریصاً محروماً وزاہداً مرزوقا، لفظهما سوا۔ روایت نمبر 1271، اخبرنا ابو سعد، اخبرنا ابو سعد الزاہد، اخبرنا عبد الرحمن بن محمد الاردنی بمصر، حدثنا عمر قال قال لي ابو القاسم القرشی، جاء رجل الى بنان الحمال فقال: ادعو لي فإني مزيق علي في رزقي، والله لقد بعت اليوم سينية بأحد عشر درهما لها، عندي 14 سنة، فقال: يا قوم رأيتم أعجب من هذا، قد رزقه الله قد رزقه الله رزقها من 14 سنة وهو يشكو الفقر، وهو يشكو الفقر، ہمیں خبر دی ہے ابو سعد زاہد نے، ان کو عبد الرحمن بن محمد اردنی نے مصر میں، ان کو عمر نے، کہتے ہیں کہ مجھ کو ابو القاسم نے کہا کہ ایک آدمی بنان حمال یعنی سامان بردار کے پاس آیا اور اسے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کیجئے، اس لیے کہ میرا رزق بہت تنگ ہو گیا ہے،
اللہ کی قسم، میں نے آج اپنے گھر کا ایک تھال 11 درہم کے بدلے میں فروخت کیا ہے۔ وہ تھال جو پچھلے 14 سال سے میرے پاس تھا۔ اس پر پنان نے کہا، اے قوم، دیکھا تم نے، اس سے زیادہ تعجب والی بات کہ اللہ تعالیٰ 14 سال سے اس کو رزق دے کر رکھا تھا، مگر وہ آج کھانے کے برتن کے بارے میں فقر کی شکایت کر رہا ہے، محتاجگی کی شکایت کر رہا ہے۔ روایت نمبر 1272۔ اخبرنا ابو الحسن علی ابن سكا حدثني والدي ابو علي حدثنا ابو الفضل احمد بن عبد الله بن ناصر حدثنا ابو هاشم وابن محمد الغساني حدثنا محمد بن داود بن صبيح ان علي بن بكار قال شكا رجل الى ابراهيم بن ادهم كثرة عياله فقال له إبراهيم يا أخي انظر كل من في منزلك ليس رزقه على الله فحوله إلى منزلي۔ علي بن بكار سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے ابراہیم بن ادہم کے آگے اپنے عیال کے زیادہ ہونے کی شکایت کی، یعنی یہ شکایت کی کہ میرے بال بچے بہت ہیں۔ تو حضرت ابراہیم بن ادہم نے اس سے کہا کہ اے میرے بھائی، اپنے گھر میں جا کر دیکھ لو کہ ان سب لوگوں میں سے جس کا رزق اللہ کے ذمے نہ ہو اسے میرے گھر بھیج دیجئے۔ جواب کا حاصل یہ ہے کہ جس قدر بھی بال بچے ہیں سب کی روزی اللہ کے ذمے ہے، تمہارے ذمہ نہیں ہے، پھر تم کیوں کر پریشان ہوتے ہو؟ جس نے پیدا کیا ہے وہی اس کے رزق کا بھی انتظام فرماتا ہے۔ روایت نمبر 1273۔ اخبرنا ابو عبد اللہ الحافظ حدثنا جعفر بن محمد بن نصیر حدثنا ابراہیم بن نصر المنصور حدثنا ابراہیم بن بشار قال أمسينا مع إبراهيم بن أدهم ذات ليلة وليس معنا شيء نفطر عليه ولا لنا حيلة، فرآني مغتما حزينا قال يا إبراهيم بن بشار ماذا أنعم الله على الفقراء والمساكين من النعم والراحة في الدنيا والآخرة لا يسألهم يوم القيامة عن زكاة ولا حج ولا صدقة ولا عن صلة رحم ولا عن مواساة، إنما يسأل ويحاسب عن هذا هؤلاء المساكين أغنياء في الدنيا فقراء في الآخرة أعز في الدنيا أذل يوم القيامة لا تقتم ولا تحزن، فرزق الله مضمون سيأتيك، نحن والله الملوك ملوك الأغنياء، نحن الذي تعجلنا الراحة في الدنيا لا نبالي على أي حال أصبحنا، وأمس سينا إذا أطعنا الله، ہمیں
خبر دی ہے۔ ابو عبداللہ حافظ نے ان کو جعفر بن محمد بن نصیر نے ان کو ابراہیم بن نصر منصوری نے ان کو ابراہیم بن بشار نے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ابراہیم بن ادہم کے ساتھ ایک رات کو شام کے ٹائم حاضر تھے۔ ایک دن شام کے ٹائم حضرت ابراہیم بن ادہم کے پاس حاضر تھے۔ ہم لوگ روزے سے تھے مگر شام ہو جانے کے باوجود ہم لوگوں کے پاس کوئی ایسی چیز موجود نہیں تھی جس کے ساتھ ہم افطار کرتے اور نہ ہی کوئی اور تدبیر تھی۔ ابراہیم نے مجھے پریشان اور مغموم دیکھا تو فرمایا کہ اے ابراہیم بن بشار، دیکھیے اللہ تعالیٰ نے فقراء اور مساکین پر کس قدر انعام فرمایا ہے۔ دنیا اور آخرت کی نعمتوں اور راحتوں سے جن کے بارے میں ان سے اللہ قیامت کے دن پوچھے گا بھی نہیں، نہ زکوٰۃ کے بارے میں فقراء سے سوال کرے گا، نہ ہی حج کے بارے میں حساب لے گا، نہ ہی صدقہ کے بارے میں اور صلہ رحمی اور غمخواری کے بارے میں۔ ہاں، ان چیزوں کے بارے میں حساب کتاب ان مساکین سے لیا جائے گا جو دنیا کے اغنیا تھے، اور آخرت کے فقیر ہوں گے جو دنیا میں عزت دار تھے مگر قیامت میں ذلیل ہوں گے۔ لہذا آپ فکر نہ کریں اور نہ ہی غم کھائیں، اللہ کی طرف سے رزق کا کی گارنٹی دی گئی ہے اور روزی کو محفوظ کر دیا گیا ہے۔ عن قریب تیرے پاس تیرا رزق آ جائے گا۔ اللہ کی قسم ہم بادشاہ اغنیا ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں راحت کی جلدی کر لی ہے۔ ہم پرواہ نہیں کرتے ہیں کہ کس حال میں ہم نے صبح کی اور شام کی جب ہم اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم بن ادہم نماز کے لیے کھڑے ہو گئے تو ابراہیم بن بشار کہتے ہیں میں بھی اپنی نماز کی طرف کھڑا ہو گیا۔ ہم چند ساعات ہی ٹھہرے تھے کہ اچانک ہم نے دیکھا کہ ایک آدمی آیا اور اس کے پاس 8 روٹیاں تھیں، بہت سی کھجوریں تھیں، اس نے لا کر ہمارے آگے رکھ دیں اور کہنے لگا کھاؤ، اللہ تم پر رحم فرمائے۔ کہتے ہیں انہوں نے سلام پھیرا، پھر فرمایا کھائیے اے غمگین۔ اتنے میں کوئی سائل بھی آ گیا، اس نے سوال کیا کہ مجھے بھی کچھ کھانے کو دو۔ لہذا ابراہیم بن ادہم نے 3 روٹیاں اور تھوڑے کھجوریں اٹھائیں اور ان کو دے دیں، اور 3 روٹیاں مجھے دے دیں اور 2 روٹیاں خود کھا لی، اور فرمایا کہ غمخواری کرنا اہل ایمان کے اخلاق کا حصہ ہے۔ غمخواری کرنا وقال المواساۃ من اخلاق المومنین، روایت نمبر 1274۔ اخبرنا ابو عبد الرحمن السلمی قال سمعت ابا بکر محمد بن احمد البلخی یقول سمعت محمد بن حامد یقول سمعت احمد بن خزروی یقول قال رجل لحاتم الاسم من این تاکلو، فقال
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. ہمیں خبر دی ابو عبد الرحمن سلمی نے، انہوں نے سنا ابو بکر محمد بن احمد بلخی سے، وہ کہتے ہیں ہم نے سنا محمد بن حامد سے، انہوں نے سنا احمد بن خضروی سے، وہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے حاتم اسم سے کہا کہ آپ کہاں سے کھاتے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا اللہ ہی کے لیے خزانے آسمانوں کے اور زمین کے ہیں، لیکن منافق لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے ہیں۔ روایت نمبر 1275، اخبرنا ابو عبداللہ الحافظ قال سمعت علی بن حمشاز یقول سمعت ابراہیم بن ابی طالب یقول سمعت محمد بن حمید یقول سمعت ہارون بن المغیرہ عن سفیان الثوری قال قرأ واصل الادب هذه الايه وفي السماء رزقكم وما توعدون فقال ارى رزقي في السماء وانا اطلب في الارض والله لا اطلبه في الارض ابدا فدخل خربة بالكوفة فلم ياته يومين شيء فلما كان اليوم الثالث اذا هو بدوخلة من رطب وكان له اخ احسن نية من فاصاب دوخلتين فكان ذلك حالهما حتى فرق الموت بينهما. سفیان ثوری عظیم فقیہ محدث فرماتے ہیں کہ حضرت واصل بن احدب نے اس آیت کریمہ کی تلاوت کی وفی السماء رزقکم وما توعدون، تمہارا رزق آسمانوں میں اور جس کا تمہیں وعدہ کیا گیا ہے۔ فقال ارى رزقي في السماء، احدب نے کہا کہ مجھے، احدب نے کہا کہ اریا مجھے یہ بتایا گیا کہ میرا رزق آسمانوں میں اور میں اس کو زمین میں تلاش کروں، اللہ کی قسم میں ان کو زمین میں کبھی بھی تلاش نہیں کروں گا۔ پھر وہ کوفے کے ایک ویرانے میں داخل ہو گئے، دو دن تک کوئی خبر نہ آئی۔ جب تیسرا دن ہوا تو وہ کھجور کے تازہ ٹکڑے کے ساتھ واپس آئے اور ان کا ایک بھائی تھا جو کہ ان سے بھی زیادہ نیک نیت تھا۔ ان کو دو ٹوکرے موصول ہوئے، چنانچہ ان کا یہی حال تھا یہاں تک کہ دونوں کے مابین موت نے فاصلہ پیدا کر دیا۔ روایت نمبر 1276، وفیما انبانی ابو عبداللہ الحافظ رحمہ اللہ اجازہ حدثنا ابو الحسن محمد بن محمد بن الحسن القاضی حدثنا ابو رجاء محمد بن احمد القاضی قال سمعت ابو الفضل العباس عباس بن الفرج الریاشی یقول سمعت عبد الملک ابن قریب الاسمعی یقول اقبلت ذات يوم من مسجد الجامع بالبصرة فبين انا في بعض سككها اذ اقبل اعرابي جلف جاف على قود له متقلدا سيفه وبيده قوس
فدنا وسلم وقال: ممن الرجل؟ فقلت: من بني الأسمى. فقال لي: أنت الأسمي؟ قلت: نعم. قال: من أين أقبلت؟ قلت: من موضع يطلى كلام الرحمن فيه. قال: أوللرحمن كلام يتلوه الآدميون؟ فقلت: نعم. فقلت: نعم يا عربي. فقال: أتلو علي شيئا منه. فقلت: انزل من قعودك. فنزل وابتدأت بسورة والزاريات ذروا حتى انتهيت إلى قوله تعالى: وفي السماء رزقكم وما توعدون. قال الأعرابي: هذا كلام الرحمن. قلت: إي والذي بعث محمدا بالحق، إنه لكلامه أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. فقال لي: حسبك. فقام إلى ناقته فنهرها بسيفه وقطعها بجلدها وقال: أإني على تفرقتها؟ فوزعناها على من أقبل وأدبر، ثم كسر سيفه وقوسه وجعلها تحت الرملة وولى مدبرا نحو البادية وهو يقول: وفي السماء رزقكم وما توعدون، يرددها. فلما تغيب عني فيه تاني البصرة أقبلت على نفسي ألومها وقلت: يا أسمي، قرأت القرآن منذ 30 سنة ومررت بهذه وأمثالها وأشباهها، فلم تتنبه لما تنبه له هذا العربي، ولم يعلم أن للرحمن كلاما. فلما قضى الله من أمري ما أحب حججت مع هارون الرشيد أمير المؤمنين، فبين أنا أطوف بالكعبة إذ أنا بهاتف يهتف بصوت رقيق: طال يا أسمي، طال يا أسمي. قال: فالتفت فإذا أنا بالأعرابي منفوقا، فجاء وسلم علي وأخذ بيدي وأجلسني وراء المقام، فقال: أتلو من كلام الرحمن ذلك الذي تتلوه. فابتدأت ثانيا بسورة الزاريات، فلما انتهيت إلى قوله: وفي السماء رزقكم وما توعدون، صاح الأعرابي وقال: وقد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، وقد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. ثم قال: يا أسمي، هل غير هذا للرحمن كلام؟ قلت: نعم يا عربي. يقول الله عز وجل: فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. فصاح الأعرابي عندها وقال: سبحان الله، من ذا أكذب الجليل حتى حلف، أفلم يصدقوه بقوله حتى ألجعوه إلى اليمين؟ قالها ثلاثة وخرجت نفسه. ان اخبار میں سے جن کے بارے میں ہمیں خبر دی ہے ابو عبداللہ حافظ نے بطور اجازت کی، ان کو ابو الحسن محمد بن محمد بن حسن قاضی نے، ان کو ابو رجا محمد بن احمد قاضی نے، کہتے ہیں میں نے سنا ابو الفضل عباس بن فرج ریاشی سے، وہ فرماتے ہیں میں نے سنا
عبد الملک بن قریب اسمعی سے وہ کہتے ہیں کہ ایک دن میں بصرہ کی جامع مسجد میں آیا، جب میں بصرہ کی گلیوں سے گزر رہا تھا اس وقت میں نے وہاں ایک دیہاتی آدمی کو دیکھا جو یک بیک میرے آگے آ گیا۔ وہ دیہاتی انتہائی سخت مزاج اور خشک مزاج آدمی نظر آتا تھا، اونٹنی پر سوار تھا، تلوار حائل کر رکھی تھی، اس کے ہاتھ میں کمان تھی۔ قریب ہوا وہ شخص اور اس نے سلام کیا اور میرے بارے میں دریافت کیا کہ کس قبیلے سے تمہارا تعلق ہے۔ میں نے کہا بنی اسما سے میرا تعلق ہے۔ مجھے کہنے لگے کہ آپ اسمعی ہو؟ میں نے کہا کہ جی ہاں، اور پوچھا کہاں سے آ رہے ہو؟ میں نے کہا اس جگہ سے جہاں اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھا جاتا ہے، وہاں سے میں آ رہا ہوں۔ اس نے پوچھا کہ کیا رحمان کا بھی کوئی کلام ہے جسے بندے پڑھتے ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں ہے۔ میں نے کہا جی ہاں ہے اے عربی۔ اس نے کہا اس میں سے کچھ آپ میرے سامنے پڑھیں۔ میں نے اس سے کہا آپ اپنی اونٹنی سے نیچے اتریں۔ وہ نیچے اترا اور میں نے تلاوت کی ابتدا کرتے ہوئے سورہ والزاریات پڑھی، یہاں تک کہ اس سورہ میں میں اس آیت تک پہنچا وفی السماء رزقکم وما توعدون، تمہارا رزق آسمانوں میں ہے جو کچھ تم وعدہ دیے گئے ہو۔ لہذا عربی نے کہا اے اسمعی، کیا یہ رحمان کا کلام ہے؟ میں نے کہا جی ہاں، قسم ہے اس ذات کی جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، یہ وہ کلام ہے جس کو اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یعنی اپنے نبی پر نازل فرمایا ہے۔ لہذا اس عربی نے کہا بس اتنا کافی ہے، اور اٹھ کر وہ اپنی اونٹنی کے پاس گیا اور جا کر اسے اپنی تلوار سے ذبح کر دیا اور اس کی کھال اتار دی، اور مجھ سے کہنے لگا اس کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے میں میرے ساتھ مدد کریں۔ لہذا ہم لوگوں نے اس کو آنے جانے والے لوگوں میں اس گوشت کو تقسیم کر دیا۔ اس کے بعد اس نے اپنی تلوار توڑ دی اور کمان بھی توڑ ڈالی اور انہیں ریت کے نیچے دبا دیا اور پیچھے کی طرف واپس لوٹ گیا دیہات کی طرف، اور وہ یہ پڑھ رہا تھا وفی السماء رزقکم وما توعدون، بار بار اس کو دہرا رہا تھا۔ جب وہ مجھ سے بصرے کی باغات میں غائب ہو گیا تو میں اپنے نفس کی طرف متوجہ ہوا اور اپنے نفس کو ملامت کرنے لگا۔ میں اپنے آپ سے کہا اے اسمعی، تم نے تو 30 سال تک قرآن کو پڑھا اور اس آیت کو اور اس جیسی بہت سی آیات کو پڑھا، مگر مجھے ایسا تنبہ نہ ہوا جیسے یہ شخص عربی متنبہ ہوا، جو کہ یہ بھی نہیں جانتا کہ رحمان کا بھی کوئی کلام ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے میرے معاملے میں وہ فیصلہ فرمایا جو میں پسند کرتا ہوں، میں نے ہارون رشید امیر المومنین کے ساتھ حج کیا۔ اچانک میں نے طواف کعبہ کے دوران ایک مخفی ہلکی سی آواز سنی جو
जो बड़ी नर्म आवाज थी। इधर आओ ए अस्मई, इधर आओ ए अस्मई, कहते हैं मैंने मुड़कर देखा तो वही आराबी था जो कमज़ोर हो चुका है, रंग पीला पड़ चुका है, मुझे बुला रहा है। चुनांचे वो खुद आया और मुझे सलाम किया और मेरा हाथ पकड़ा और मुझे मकाम इब्राहीम के पीछे ले जाकर बैठा दिया और कहने लगा कि थोड़ा सा रहमान का कलाम पढ़िए, वही जिसको आप पढ़ते हैं। लिहाजा मैंने दोबारा भी सूरह ज़ारियात पढ़ी। जब मैं उसी आयत पर पहुंचा, वफिस समा ए रिस्कुकुम वमा तुअदून, तो आराबी ने चीख मारी और कहने लगा हमारे रब ने हमें जो वादा दिया था हमने तो उसे सच्चा पा लिया, हमारे रब ने हमसे जो वादा किया था हमने उसे सच्चा पा लिया। फिर बोला ए अस्मई, क्या इसके सिवा भी रहमान का कलाम है? मैंने जवाब दिया जी हाँ है ए आराबी। अल्लाह ताला इसके बाद फरमाता है फ़वरब्बिस्समाई वल अर्द इन्नहु लहक्कुन मिस्लमा अन्नकुम तंतकू, तो कसम है अर्दो समा के रब की, कसम है आसमान ज़मीन के परवरदिगार की, बेशक वो हक है जिसे तुम बोलते हो। ये सुनकर फिर देहाती ने चीख मारी और कहने लगा सुभानअल्लाह, वो कौन है जिसने रब्बे जलील को गुस्सा दिला दिया जिसकी वजह से उसने कसम खाई है? फिर उन्होंने उसको सच्चा नहीं माना उसके कौल में जिसकी वजह से अल्लाह ने कसम खाई। तीन बार उसने ये बात कही फिर उसकी रूह परवास कर गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रिवायत नंबर 1277। अखबरना अबू इसहाक इब्राहीम इब्न मुहम्मद इब्न अली इब्न मुआविया अन्नसाबूरी, हद्दसना अबू हामिद अहमद इब्न मुहम्मद इब्न अहमद इब्न बालवे, हद्दसना अहमद इब्न सलमा, हद्दसना इसहाक इब्न इब्राहीम, हद्दसना यही इब्न यमान अन सुफियान अन अम्मार अन सालिम أن دانيال طرح في جب وطرح عليه السباع فجعلنا يلحسنه ويتبس بسنا إليه فأطاه رسول فقال يا دانيال، فقال من أنت؟ قال أنا رسول ربك أرسلني إليك بطعام، فقال الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره۔ حضرت سالم سے مروی ہے کہ حضرت دانیال علیہ السلام ایک گہرے کنویں میں پھینک دیے گئے اور ان کے اوپر درندے چھوڑ دیے گئے تاکہ یہ درندے انہیں نوچ نوچ کر کھائیں اور دانیال تڑپ تڑپ کر مرے۔ اس وجہ سے ان کو ایک گہرے کنویں میں پھینک کر ان کے اوپر درندوں کو چھوڑ دیا گیا۔ فجعلنا یلحسنہ ویتبسبسن الیہ، مگر ان درندوں نے بجائے ان کو کاٹنے ان سے محبت کرنا، ان کے ہاتھ پیر چاٹنا اور کتے کی طرح چاپلوسی کرتے ہوئے دم ہلانا شروع کر دیا۔ چنانچہ
چنانچہ ان کے پاس ایک فرشتہ نمائندہ بن کر آیا اور آ کر کہا، اے دانیال، کیا آپ کو میری ضرورت ہے؟ انہوں نے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ اس نے کہا، میں آپ کے رب کا نمائندہ ہوں، اس نے مجھے کھانا دے کر آپ کے پاس بھیجا ہے۔ دانیال علیہ السلام نے فرمایا، الحمدللہ الذی لا ینسا من ذکرہ، سبحان اللہ، اس اللہ کا شکر ہے جو اس کو نہیں بھلاتا، جو اس کو نہیں بھلاتا جو اس کو یاد کرتا ہے۔ تو دانیال علیہ السلام نے کہا، کل شکر اس اللہ کے لیے ہے جو اپنے یاد کرنے والے کو بھولتا نہیں ہے۔ روایت نمبر 1278۔ اخبرنا ابو نصر بن قتادہ، اخبرنا ابو الحسن السراج، حدثنا متین، حدثنا احمد بن یونس، حدثنا ابو بکر بن عیاش، عن ہشام ابن حسان، عن ابن سیرین، عن ابی حریرہ قال، اصاب رجلا حاجۃ فخرج الى البریہ فقالت امراته، اللهم ارزقنا ما نجنو ونختزم نختبز، فقال، فجاء الرجل والجفنة ملأ أجينا وفي التنور خبز وشواء والرها تطحن، فقال، من أين هذا؟ فقالت، من رزق الله عز وجل. فكنس ما حول الرحى، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لو تركها لدارت او لطحنت الى يوم القيامه۔ ہمیں خبر دی ہے ابو نصر بن قتادہ نے، ان کو ابو الحسن نے، ان کو متین نے، ان کو احمد بن یونس نے، ان کو بکر بن عیاش نے، ان کو ہشام بن حسان نے، ان کو حضرت ابن سیری نے، ان کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی کو ایک حاجت درپیش آئی، چنانچہ وہ جنگل کی طرف نکل گئے اور اس کی بیوی نے دعا کی، اے اللہ، ہمیں وہ رزق عطا فرما جس کا ہم آٹا گوندھیں اور روٹیاں پکائیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آدمی واپس آیا تو کیا دیکھتا ہے کہ تھال گوندھے ہوئے آٹے سے بھرا ہوا ہے اور تندور میں روٹیاں پک رہی ہیں اور گوشت بھن رہا ہے اور چکی آٹا پیس رہی ہے۔ اس نے حیران ہو کر کے پوچھا، یہ سب کچھ کہاں سے آیا؟ خاتون بولی کہ یہ اللہ کا دیا ہوا رزق ہے، لہٰذا اس نے آٹے کے اس غبار کو جو چکی کے ارد گرد تھا صافی سے سمیٹنا اور صاف کرنا شروع کر دیا اور وہ سلسلہ ختم ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ اسے اپنی حالت پر رہنے دیتا تو وہ چکی چلتی رہتی اور قیامت تک وہ آٹا پیستی رہتی۔ قال البیہقی رحمہ اللہ، وروینا عن المکری عن ابی ہریرہ فی ھذا المعنی وہو مذکور فی کتاب دلائل النبوہ۔ امام
بیہقی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اور ہم مکری سے روایت کرائے جو ابو ہریرہ سے راوی ہیں اسی معنی میں مکری سے ہم روایت کر چکے جو مکری حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی ہیں وہ مذکور فی کتاب دلائل النبوہ اور یہ روایت امام بیہقی کہتے ہیں ہماری کتاب دلائل الروایہ میں مذکور ہے. ملاحظہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کتاب کی طرف رجوع کریں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.